اور اللہ کے ناموں میں سے ایک نام اسم اعظم ہے، جب اس نام سے دعا مانگی جاتی ہے تو دعا قبول ہوتی ہے۔ اور الحمدللہ کہ ہر سال 27 کا پروگرام ہونے کے بعد ہمیں درجنوں کے حساب سے خطوط ملتے ہیں، لوگ کنفرم کرتے ہیں میں نے یہ دعا مانگی اللہ نے قبول کر لی، آنکھوں سے قبول ہوتا ہوا دیکھتے ہیں، تو ان کے خطوط پڑھ کے ہمارا یقین اور بڑھ جاتا ہے کہ الحمدللہ آنے والے اخلاص کے ساتھ آتے ہیں، اور ایک کا اخلاص بھی اللہ کے ہاں قبول ہو گیا تو سب کی بخشش ہو جائے گی۔ تو یہ آج اللہ کے نام پڑھے گا جیسے الرحمن یا اللہ، جب میں پڑھوں گا تو آپ اس کو سنیں گے، جب میں پڑھ لوں گا تو اس کے بعد آپ پھر مل کر ایک آواز سے کہیں گے یا اللہ۔ آپ نے صرف یا اللہ یا اللہ یا اللہ پڑھتے جانا ہے اور میں مختلف نام پڑھتا جاؤں گا، دل کی گہرائیوں سے اس طرح یا اللہ یا اللہ کہیں کہ جیسے بچہ امی امی کہتا ہے تو ماں کا دل تڑپ جاتا ہے، ماں اپنے بچے کو اٹھا کے سینے سے لگا لیتی ہے، آج آپ بھی یا اللہ اس محبت کے ساتھ کہیں کہ اللہ کو ترس آ جائے اور اللہ ہم پر رحمت کی نظر ڈال دے۔ سبحان ربی العلی الوہاب، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلا آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ الرحمن یا اللہ، الرحیم یا اللہ، الملک یا اللہ، القدوس یا اللہ، السلام یا اللہ، المؤمن یا اللہ، المہیمن یا اللہ، العزیز یا اللہ، الجبار یا اللہ، المتکبر یا اللہ، الخالق یا اللہ، البارئ یا اللہ، المنصور یا المصور یا اللہ، الغفار یا اللہ، القہار یا اللہ، الوہاب یا اللہ، الرزاق یا اللہ، الفتاح یا اللہ، العلیم یا اللہ، القابض یا اللہ، الباسط یا اللہ، الخافض یا اللہ، الرافع یا اللہ، المعز یا اللہ، المذل یا اللہ، السمیع یا اللہ، البصیر یا اللہ، الحکم یا اللہ، العلل یا اللہ، اللطیف یا اللہ، الخبیر یا اللہ، الحلیم یا اللہ، العظیم یا اللہ،